نعبده ونستعينه ونستغفره. أما بعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم: وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو، وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. محترم أساتذة كرام ومعز السامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج میں آپ کے سامنے ایک موضوع پیش کرنا چاہتا ہوں جس کا عنوان دنیا و آخرت سے ہے. ابتدائی میں نے آپ کے سامنے سورہ الانعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 6 کی تلاوت کی، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: وما الحیاۃ الدنیا الا لعب ولهو. کیا تم خوش ہو اس دنیا سے؟ کیا تم خوش ہو اس دنیا سے؟ اور یہ بتا دو کہ یہ دنیا کی زندگی تو ایک کھیل و تماشا ہے اور کچھ نہیں. وللدار الآخرة خیر للذین یتقون. مگر جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں، مگر جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں، المتقون، آخرت والا گھر ان کے لیے زیادہ بہتر ہوگا. افلا تعقلون. کیا یہ بات تمہارے سمجھ میں ابھی بھی نہیں آئی؟ قرآن میں حیات الدنیا، یہ دنیا پانچ مرتبہ آیا ہے، اور الآخرہ وہ آخرت 115 مرتبہ آیا ہے. جیسے کہ سورہ الرعد سورہ نمبر 13 آیت نمبر 26، سورہ الانعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 32، سورہ التوبہ سورہ البرات بھی بولتے ہیں سورہ نمبر 9 آیت نمبر 6 وغیرہ. ان سب سورات میں آخرت کا ذکر ہے. یہاں لوگوں نے بڑے لمبے تصور بنا کے رکھے ہیں کہ پہلے وہ کرنا ہے، پھر یہ کرنا ہے، پھر وہ ڈگری، یہ ڈگری، پھر وہ کرنا ہے انشاءاللہ. اتنی لمبی منصوبہ بندی، اس میں آخرت کہاں ہے؟ کسی مقام پر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے، وہ کہاں ہے؟ جن کو پتا ہوتا ہے کہ ان کو اس دنیا سے جانا ہے، ان کو اس دنیا میں مرنا ہے، ان کا رہن سہن کچھ اور طریقے کا ہوتا ہے. مگر جیسا رہن سہن ہمارا ہے، جیسا رہن سہن ہمارا ہے، اس سے پتا لگتا ہے کہ جیسے ہم چھوٹے نہیں والے ہیں دنیا میں. جو دنیا کو ہم اتنی بڑی دنیا سمجھتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ایک مثال دی. انہوں نے فرمایا، ایسے ہی اس کی حدیث میں سمجھایا اس نے، کہ اگر آپ اپنی انگلی کو ایک سمندر میں ڈبوتے ہو، جتنا پانی آپ کی انگلی میں ہوگا وہ دنیا ہے، جتنا پانی اس سمندر میں ہوگا وہ ہے آخرت. ہم اتنی سی دنیا کے لیے لوگوں کے دل توڑتے ہیں، اتنی سی دنیا کے لیے اللہ کو ناراض کرتے ہیں. استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ. یہ دنیا فانی ہے، یہاں کسی کو بھی نہیں رہنا. اگر اللہ کو راضی کرنا ہے تو اللہ سے ڈرو، اگر اللہ کو راضی کرنا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو، اگر جانا بھی ہو اللہ کو راضی کر کے جانا. اللہ کی قسم، بڑا گاڑی میں چلا گیا تو اللہ کو ناراض کر کے چلا گیا. اب آخر میں اس شعر سے کام کروں گا. زندگی ملی تھی رب کی عبادت کرنے کے لیے، زندگی ملی تھی رب کی عبادت کرنے کے لیے، وقت گزر رہا ہے کاغذ کے ٹکڑے کمانے کے لیے، وقت گزر رہا ہے کاغذ کے ٹکڑے کمانے کے لیے. اور مزے کی بات تو یہ ہے، نہ ہی کفن میں جیب ہے اور نہ ہی قبر میں الماری. واہ کیوں دعا.